شہر حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں ایڈیشنل کمشنر کا اچانک دورہ پرانے شہر کے علاقے ساؤتھ زون مغل پورہ شاہ علی بنڈا چھتری ناکہ اور دیگر پولیس اسٹیشنوں کا اچانک دورہ کرتے ہوئے کارکردگی سے واقفیت حاصل کی اور پولیس کانسٹیبل سے بھی بات چیت کی اور عوام کے درمیان دوستانہ تعلقات کے متعلق شعور بھی بیدار کیا اس موقع پر ایڈیشنل کمشنر حیدرآباد سٹی دیویندر سنگھ چوہان ساؤتھ زون کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر آف پولیس غوث محی الدین کے علاوہ دیگر پولیس کے عہدیدار بھی موجود تھے